याद अबू तोरा खुदारा ना छोड़िए, याद अबू तोरा खुदारा ना छोड़िए, तूफान में डूब कर भी तनारा ना छोड़िए, हमें दूर कर भी तनारा न छोड़िए, सब कुछ मताओ दौला तो जर छोड़ दीजिए, लेकिन अली के दर का सहारा न छोड़िए, अली के दर का सहारा। याद अबू तोरा खुदारा ना छोड़िए, तूफान में डूब कर भी तनारा ना छोड़िए, सब कुछ मताओ दौला तो जर छोड़ दीजिए, लेकिन अली के दर का सहारा न छोड़िए। मन का बच्चे संचय तो कराऊंगी मैं, या है दर कह कर न जीऊं मैं, या है दर कह कर न जीऊं मैं, मेरे बस की बात नहीं है, या है दर कह कर न जीऊं मैं, मेरे बस की बात नहीं है, मुश्किल में ये नाम न लूं मैं, मेरे बस की बात नहीं है, मुश्किल में ये नाम न लूं मैं, मेरे बस की बात नहीं है, मैं कि फातिमा अहमद है दर सिबतैन सभी तो जेर किसा है, फातिमा अहमद है दर सिबतैन सभी तो जेर किसा है, इन पर फजीलत गैर को दूं मैं, मेरे बस की बात नहीं है, मेरे बस की बात नहीं है। फातिमा अहमद हैदर और सिब सैन सभी तो जेर किसा है, इन पर फजीलत गैर को दूं मैं, मेरे बस की बात नहीं है, जिक्र अली है ऐन इबादत, जिक्र अली है ऐन इबादत, मैं ये इबादत करता रहूंगा, जिक्र अली है ऐन इबादत, मैं ये इबादत करता रहूंगा, छोड़ के उकबा दुनिया लूं मैं, मेरे बस की बात नहीं, छोड़ के दुनिया उकबा।
ذکر علی ہے اہل عبادت, میں یہ عبادت کرتا رہوں گا, چھوڑ کے عقبا دنیا لوں میں, میرے بس کی بات میں سے کہ گلشن ہستی میں تو یارو پھول بھی ہے اور کانٹے بھی ہیں, گلشن ہستی میں تو یارو پھول بھی ہے اور کانٹے بھی ہیں, دونوں کی تعریف کروں میں, میرے بس کی بات گلشن ہستی میں تو یارو پھول بھی ہیں اور کانٹے بھی ہیں, گلشن ہستی میں تو یارو پھول بھی ہیں اور کانٹے بھی ہیں, دونوں کی تعریف کروں میں, میرے بس کی بات نہیں ہے, دونوں کی تعریف کہ خواب میں کوئی مثل پیغمبر پر سے نبی پر دل پر کافر, میں کوئی مثل پیغمبر فرش نبی پر دل پر کافر, اب یہ حقیقت کھل کے کہوں میں, میرے بس کی بات نہیں ہے, اب یہ حقیقت کھل کے میں سے کہ کھل دے بری کا سیدھا رستہ, شہر نجف ہو کر جاتا ہے, کھل دے بری کا سیدھا رستا, شہر نجف ہو کر جاتا ہے, شہر نجف سے ہٹ کے چلوں میں, میرے بس کی بات نہیں ہے, شہر نجف سے ہٹ کے چلوں میں, میرے بس کی بات نہیں ہے, آپ سے کہوں کہ پھول دے بری کا سیدھا رستہ, چہرے نجف ہو کر جاتا ہے, چہرے نجف سے ہٹ کے چلوں میں, میرے بس کی بات نہیں ہے, کہ چھوڑ کے شہر علم کے در کو, چھوڑ کے اہل بیت کے گھر کو, چھوڑ کے شہر علم کے در کو, چھوڑ کے اہل بیت کے گھر کو,
और किसी के दर पर झुकूं मैं, मेरे बस की बात नहीं है। और किसी के दर पर झुकूं मैं, मेरे बस की बात नहीं है। मकसद करूं कि मुंह में उरूज अपने है ज़बां भी, और मिला है ज़ोर बयां भी। मुंह में उरूज अपने है ज़बां भी, और मिला है ज़ोर बयां भी। कुछ न कहूँ खामोश रहूँ मैं, मेरे बस की बात। अब मैं मौलाना अब्बास तुमैली साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ लाएं। الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله في كتابه الحكيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدر علی وقار حضرت علامہ مدد اللہ العالی علماء کرام معزز حاضرین بزم، آج ہم اس عظیم المرتبت شخصیت کی جشن ولادت منا رہے ہیں جو نگاہ مسلم میں قرآن کی طرح محترم ہے۔ قرآن کی طرح محترم ہے، جو مقام قرآن کا ہے وہی مقام علی کا ہے۔ جو منزل قرآن کی ہے وہی منزل علی کی ہے۔ جس طرح قرآن کو نہ مان کر کوئی مسلم نہیں رہ سکتا، اسی طرح علی کو نہ مان کر کوئی مومن نہیں رہ سکتا۔ آج ہماری ہر دل عزیز حکومت کو یہ فکر ہو رہی ہے کہ قرآن کا صحیح ترین نسخہ سامنے آئے، اسی لیے اس کمیٹی کی تشکیل کی گئی ہے۔ حضرت علامہ بھی ہیں، حضرت علامہ نہ جا سکے اس اجلاس میں، یہ ہماری بدقسمتی ہے، ورنہ یہ جا کے بتلاتے کہ قرآن کا صحیح ترین نسخہ آپ کو مصر کے بازار میں نہیں ملے گا۔ لیبیا میں نہیں ملے گا، سعودی عربیہ میں نہیں ملے گا۔ قرآن کا صحیح ترین نسخہ چاہیے تو آئیے خانہ کعبہ میں چلیے۔ فاطمہ بنت اسد کی آغوش میں قرآن کا صحیح ترین نسخہ ہے، اس سے صحیح ترین نسخہ کوئی اور نہیں ہے۔ یہ عصمت کے سانچے میں ڈھلا ہے، یہ مشیت کے مطبعے میں چھپا ہے، یہ کرتاس طہارت پر رضا الہی کے قلم سے لکھا گیا ہے، اس سے بہتر کوئی اور نسخہ نہیں۔ اسی لیے جب سکین میں نیزوں پہ قرآن بلند ہوئے تو علی نے کہا ٹھہرو، ہذا قرآن صامت وانا قرآن ناطق۔ یہ قرآن صامت ہے، میں قرآن ناطق ہوں، میری بات سنو، اس سے صحیح اور نسخہ نہیں ہے۔ روز اول ہی اگر اس نسخے کو قبول کر لیا جاتا تو آج تلاش نہ ہوتی۔
آج تلاش نہ ہوتی، اور اس نسخے کو چھوڑنے میں بڑا نقصان ہے، اور نقصان تو اس دن سامنے آئے گا، خمیازہ تو اس دن بھگتنا پڑے گا جب محشر کا دن ہوگا۔ وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا، جب سے ظالم اپنے ہاتھ کو کاٹے گا غصے میں اور کہے گا کاش میں رسول کے ساتھ ان کے بتلائے ہوئے راستے سے چلتا۔ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اے افسوس کاش میں فلاں کو خلیل نہ بناتا۔ لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جانی، ذکر کے آ جانے کے بعد اس نے مجھے بہکا دیا۔ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ فَضُولًا، اور شیطان تو ہی گمراہ کرنے والا۔ وَقَالَ الرَّسُولُ، اور رسول کہیں گے یا ربی اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَحْجُورًا، رسول کہیں گے پروردگار میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا، یہ اس میں اشارہ کہاں جا رہا ہے؟ هَذَا الْقُرْآنَ، چاہیے یہی قرآن ہے، یہ قرآن تو ہر ہاتھ میں ہے، ہر گھر میں الماری کی زینت بنا ہوا ہے، بہت سے حفاظ ہیں، اس قرآن کو کس نے چھوڑ دیا؟ امت آج تک کہہ رہی ہے حسبنا کتاب اللہ، اس کتاب کو کس نے چھوڑا ہے؟ یہ وہی قرآن ہے جو فاطمہ بنت اسد کی آغوش میں۔ حضرت علامہ، سرکار علامہ اگر جاتے تو بتلاتے اس سے غلطی قرآن میں اعراب کی نہیں ہے، یہ زیر کی جگہ زبر نہیں ہو گیا، یہ زبر کی جگہ پیش ہو گیا، ایسا نہیں ہے، بنیادی غلطی کہیں اور ہے۔ بنیادی غلطی کیا ہے؟ بنیادی غلطی یہ ہے کہ قرآن میں بائے بسم اللہ کا نقطہ اپنے صحیح مقام پر نہیں، بائے بسم اللہ کا نقطہ اپنے صحیح مقام پر نہیں۔ یہ نقطہ مرکز قرآن ہے، یہ نقطہ روح قرآن ہے، یہ قلب قرآن ہے، یہ نقطہ جب اپنی جگہ سے ہٹ جائے تو دائرہ کیسے بنے گا؟ اور نقطے کی اہمیت تو نقطہ دان ہی سمجھتے ہیں، نقطہ دان ہی سمجھتے ہیں۔ یہ بائے بسم اللہ کا نقطہ اپنی جگہ نہیں، اس لیے بسم اللہ ہی غلط ہو رہی ہے۔ یہ نقطہ جانے قرآن ہے، کہنے کو نقطہ ہے، حقیقت میں قرآن ہے یا قرآن کے ساتھ ساتھ ہے؟ علی مع القرآن والقرآن مع علی، رسول کہہ رہے ہیں علی قرآن کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے۔ عزیزان محترم، صحبت میں اور معیت میں بڑا فرق ہے، بڑا فرق ہے، صحبت اور چیز ہے، معیت اور چیز ہے۔ صحبت آنی ہوتی ہے، پانی ہوتی ہے، وقتی ہوتی ہے، زمانی ہوتی ہے، عارضی ہوتی ہے، معیت دائمی ہوتی ہے، قائمی ہوتی ہے، ازلی ہوتی ہے، ابدی ہوتی ہے، ابتدا سے ہوتی ہے، انتہا تک ہوتی ہے۔ اب جب سے قرآن ہے وہیں سے علی ہے، اور دونوں ساتھ ساتھ ہیں، اور کہاں تک؟ حتی یرد علی الحوض، یہ دونوں ساتھ ساتھ ہیں۔ اور صحبت کو بہت سی وجوہات کی بنا پر ہوتی ہے، اس میں کوئی قید نہیں ہوتی، وقتی مصلحتوں کی بنا پر بھی ہوتی ہے، لیکن معیت نہیں ہوتی جب تک کہ مزاج ایک نہ ہو، جب تک کہ مزاج ایک نہ ہو، سینت ایک نہ ہو، سرشت ایک نہ ہو، راہ ایک نہ ہو، منزل ایک نہ ہو، مسلک ایک نہ ہو، غرض ایک نہ ہو، غایت ایک نہ ہو، یعنی علی کا اٹھنا، بیٹھنا، چلنا، پھرنا، سونا، جاگنا، زندگی، موت، کلام، خاموشی، سکوت، حرکت، رزم، بزم، جلوت، خلوت، سب کچھ قرآن ہے، ہر عمل قرآن، ہر عمل قرآن، ہر اقدام قرآن۔ تو اس کے مقابل پہ، نیزوں پہ قرآن کو بلند کرنا ایک فریب ہے، ایک دھوکہ ہے۔ قرآن کیا ہے؟
قرآن کوئی دینیات کی کتاب نہیں ہے کہ جس میں صرف روزہ نماز کی باتیں ہوں، کچھ احکامات ہو، نہیں، قرآن میں ہر علم ہے، ہر مسئلہ ہے، علم ما کانا وما یکون ہے، قیامت تک جو کچھ ہوا ہے اور جو کچھ ہوگا سب کچھ ہے، آج بھی جو ایجادات ہو رہی ہیں سب کچھ قرآن میں ہے، ولا رکب ولا یابس الا فی کتاب مبین، نہیں، وکل شیء احصیناہ کتابا، ہم نے ہر چیز کا احصا کر دیا ہے کتاب میں، تو علی کی منزل یہ ہے، وکل شیء احصیناہ فی امام مبین، قرآن کی منزل قلب رسول، ونزل به الروح الامین علی قلبه، تو علی کی منزل قلب اسلام، بیت اللہ، قرآن لا یمسه الا المطہرون، صرف اس کو طاہر ہی مس کر سکتا ہے اور کوئی نہیں، تو یہ وہ علی ہے کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت فیطہرکم تطہیرا، قرآن نور، نور لا تطفى مصابيحه وسراج لا يخبو توقده، تو علی بھی نور، انا وعلی من نور واحد، قرآن بھی حق، وبالحق انزلناه وبالحق نزل، تو علی بھی حق، علی مع الحق والحق مع علی، قرآن بھی رسول کا معجزہ، علی بھی قرآن کا معجزہ، قرآن کا بھی جواب نہیں ممکن، علی کا جواب نہیں ممکن، قرآن کی ایک سورت کا جواب ممکن نہیں، علی کی ایک سورت کا، علی کی ایک صفت کا جواب ممکن نہیں، اور عجیب بات یہ ہے کہ جو شبہات قرآن کے متعلق ہیں وہی شبہات علی کے متعلق، آج تک یہ طے نہ ہو سکا کہ قرآن حادث ہے یا قدیم ہے، تو علی کے متعلق بھی کب طے ہو سکا، قرآن کے متعلق یہ طے نہ ہو سکا کہ قرآن خالق ہے یا مخلوق، تو علی کے بارے میں بھی تو یہی جھگڑا ہے آج تک کہ یہ خالق ہے یا مخلوق، اور اسی بات پر کہ قرآن خالق ہے یا مخلوق ہزاروں گردنیں کٹ گئیں، ڈاکوں جانے رائے گا گئیں، اگر اس وقت رسول کے اس قول کو پیش نظر رکھ لیتے کہ علی مع القرآن والقرآن مع علی، اب جو کچھ علی ہے وہی قرآن ہے، تو یہ جانے ضائع نہ ہوتی، آخری منزل، قرآن کے علاوہ آج آپ کے پاس بہت سی مذہبی کتابیں ہیں، صحیح بخاری بھی ہے، صحیح مسلم بھی ہے، ترمذی شریف بھی ہے، لیکن کیا یہ سب کتابیں اور قرآن برابر ہیں؟ کیا قرآن اور یہ کتابیں برابر ہیں؟ نہیں، مذہبی کتابیں صحیح، لیکن یہ اپنے مقام پر، قرآن اپنے مقام پر، الماری میں بھی ان کتابوں کو قرآن کے اوپر نہیں رکھا جا سکتا، قرآن اوپر رہے گا، تو اسی طرح سلمان اپنے مقام پر، گوزر اپنے مقام پر، علی اپنے مقام پر، آخری منزل قرآن آسمانی کتاب ہے، الہامی کتاب ہے، مگر آخری نہیں، آخری ہے، پہلی نہیں ہے، پہلی آسمانی کتاب نہیں ہے، اس سے پہلے تین کتابیں اور ہیں، تین کتابیں اور ہیں، تورات، زبور اور انجیل اور پھر قرآن، تو اب میں ملت سے ایک سوال کروں کہ کیا کوئی مسلمان ہے جو یہ کہہ دے کہ میں تورات پر بھی عمل کرتا ہوں، زبور پر بھی، انجیل پر بھی اور قرآن پر بھی، نہیں، ایسا نہیں، عمل صرف قرآن پر ہوگا، کیوں؟ وہ کتابیں منسوخ ہو گئیں، قرآن نے نسخ کر دیا، اب قرآن قیامت تک ہے، علی خلافت اور راشدہ میں چوتھے صحیح، لیکن علی کی خلافت قیامت تک، حضرت نظر جعفری سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنا کلام پیش فرمائیں،
حضرت نظر جعفری دلوں نگاہ نے دی مجھ کو روشنی اپنی دلوں نگاہ نے دی مجھ کو روشنی اپنی یہ آگہی ہوئی میرا جی آگہی اپنی چڑی صفات علی کی جو گفتگو کل شب چڑی صفات علی کی جو گفتگو کل شب تمام رات عبادت میں کٹ گئی اپنی دلوں نگاہ نے دی مجھ کو روشنی اپنی یہ آگہی ہوئی میرا جی آگہی اپنی چھڑی صفات علی کی جو گفتگو کل شب تمام رات عبادت میں کٹ گئی اپنی بسد خلوص بسد شان دل نہیں آئے بسد خلوص بسد شان دل نہیں آئے ابو تراب بتاؤ کہاں نہیں آئے ابو تراب بتاؤ کہاں نہیں آئے ہجوم رنجو علم میں لہد کے گوشے میں ہجوم رنجو علم میں لہد کے گوشے میں جہاں جہاں بھی پکارا وہیں وہیں آئے اب میں حضرت نظر جعفری کے بعد حضرت مولانا علی حاکم صاحب قبلہ سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں الرحمن الرحیم محترم صدر علماء کرام معزز حاضرین جلسہ آج 13 رجب کی شب میں نے
یہ تحیہ دیا کہ اپنی اس مختصر کی تقریر کی ابتدا سورہ نجم کی ایک آیت سے کروں کہ جس میں اقوال ختمی مرتبت کو وہ سپورٹ دی ہے کہ کوئی قول ختمی مرتبت بغیر مرضی و منشاء الہی نہیں قرار دیا جاتا. اور وہ آیت آپ سب حضرات کو یاد بھی ہے پیش نظر بھی ہے کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. حبیب ہوائے نفس و مصلحت مکانی و زمانی سے گفتگو نہیں کرتا مگر وہ کہ جو مرضی و وحی پروردگار. اس آیت کے استدلال اور سپورٹ اور بیکنگ کے بعد کسی قول رسول کو اگر راضیہ نے صحیح کے ذریعے سے ہم تک پہنچے تو کہیں گنجائش اس امر کی نہیں پیدا ہو سکتی کہ ہم یہ غور کریں کہ صحیح ہے یا محبت میں کہہ دیا, صحیح ہے یا الفت میں کہہ دیا, صحیح ہے یا کسی اور جذبے میں کہہ دیا. اسی لیے پہلے حدیث رسول کو سمجھنے سے سورہ نجم کی آیت پر نظر جانی چاہیے کہ آیت نے کیا کہا ہے قول رسول کے لیے. اس کے بعد ایک قول سرکار رسالت جو عالم اسلام نے نقل کیا, ارشاد فرماتے ہیں من رانی فقد را الحق, جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا. اگر سطحی گفتگو اس حدیث قطعی مرتبت پر ہو اور صرف دیکھنا بصارت سے متعلق ہو تو ہر مجوسی یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں نے حق کو دیکھا, ہر نصرانی یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ قطعی مرتبت کو دیکھا ہے اس لیے حق کو دیکھا, ہر بدر کا مشرک جو مد مقابل ہے قطعی مرتبت کے وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ چونکہ میں نے حضرت کو دیکھا ہے اس لیے میں نے حق کو دیکھا. احد کا ہر کافر یہ کہہ سکتا تھا, خیبر کا ہر یہودی یہ دعویٰ کر سکتا تھا کہ میں نے دیکھا ہے قطعی مرتبت کو اس لیے یقیناً میں نے حق کو دیکھا. مگر دیکھنے کے لیے ذریعہ صرف بصارت نہیں ہوا کرتی, ایک ذریعہ بصیرت بھی ہوتی ہے کہ جو دل کی آنکھ سے دیکھا جاتا ہے, اس آنکھ سے نہیں دیکھا جاتا. جو بصیرت اور بصارت دونوں رکھتا ہو خانہ کعبہ میں پیدا ہو کر بھی آنکھیں نہیں کھولے گا جب تک ختمی مرتبت نہ آ جائے, اس سے باقی کون حقیقت کا جاننے والا. بصیرت کی تعریف, بصیرت کی تعریف خود حلال مشکلات نے جنگ نہروان میں کی اور ارشاد فرمایا کہ جب خدا اپنے کسی بندے کو اپنی قربت میں فضیلت عطا کرتا ہے تو اس کی نگاہ مستقبل پر محیط ہوتی ہے. جس کی نگاہ مستقبل پر محیط ہو وہ صاحب بصیرت ہوتا ہے. اسی لیے حق کو دیکھنے کے لیے پہلے حق کی تعریف سمجھنے کی ضرورت ہے, حق کے اجزاء کو جاننے کی ضرورت ہے کہ حق کیا ہے. حق وہ ہے کہ الحق کو هو الحسن, حق وہ ہے کہ جہاں نسبتیں درست ہیں. الحسن هو الخیر, اور حسن وہ ہے کہ جہاں خیر ہی خیر ہے, اچھائی ہی اچھائی ہے. الخیر هو الصدق, اور خیر وہ ہے جہاں سچائی ہی سچائی ہے. الصدق هو العدل, اور صدق وہ ہے جہاں عدالت ہی عدالت ہے. تو اب حق سے لے کر صدق تک جتنے درجات ہیں اس کو بصارت سے نہیں دیکھا جا سکتا, بصیرت سے دیکھا جائے گا. وہی دیکھ سکتا
ہے کہ جس کا دامن کبھی شر سے آلودہ نہ رہا ہو وہی دیکھ سکتا ہے کہ جس کے دامن کو کبھی قباحت نے مس نہ کیا ہو وہی دیکھ سکتا ہے جو کبھی کذب کی زندگی میں نہ رہا ہو وہی دیکھ سکتا ہے کہ جو کبھی ظلم کے لیے ارتکاب جس سے نہ ہوا ہو تو اب تاریخ ہے آدم و عالم میں بعد ختمی مرتبہ کون سی ہستی ہے جو تنہا یہ دعویٰ کرے کہ میں نے کبھی کذب کو اپنے قریب نہیں آنے دیا میں نے کبھی ظلم کو اپنے قریب نہیں آنے دیا میں نے کبھی قباحت کو اپنے قریب نہیں آنے دیا میرے قریب کبھی شر کو آنے کی ہمت نہ ہوئی یہ وہی تھا کہ جس نے بصیرت و بصارت دونوں سے ختمی مرتبہ کو دیکھا تھا تو اس نے حق دیکھ لیا تو ذمہ داری ختمی مرتبہ یہ تھی کہ جس نے بصارت سے بھی دیکھا ہو بصیرت سے بھی دیکھا ہو اب رہتی دنیا تک حق اسی کے ساتھ کر دیا ختمی مرتبہ نے کہ علی حق کے ساتھ ہے حق علی کے ساتھ ہے اب اگر علی کو رکا ہوا مانا جب حق ساتھ ہے جب حق ساتھ ہے تو اب تصرف کل شے حاصل ہے اب اگر حق ساتھ ہے تو یہ کہیں گے سلونی اگر حق ساتھ ہے فرمائیں گے ماں کل تو بابا صاحب بخوب بچل بشریہ اگر حق ساتھ ہے تو سب کچھ کہیں گے حق ساتھ ہے تو جو پوچھے گا وہ بتائیں گے اگر کسی نے مہربان کی جنگ کے بعد یہ پوچھا کہ کون سی پانچ ایسی چیزیں ہیں جاندار کہ جن کا وجود زمین پر ثابت مگر بطن مادر سے تعلق ثابت نہیں تو بے ساختہ کہا کہ بتا دوں گا میں یقیناً مگر یہ بتلاؤ کہ سن کر تمہارا فریضہ کیا رہے گا یہ تھی صاحب حق کی اتمام حجت کی منزل کہ جہاں سوال بتلا کر بھی جواب مانگ رہے ہیں کہ جواب پا کر تم کس منزل پر رکو گے یہودی علماء نے کہا کہ یا علی ہم یقیناً اسلام پر آئیں گے اگر ہمیں پانچوں جواب مل گئے ارشاد فرمایا وہ پہلی ذات آدم کی ہے جن کا وجود زمین پر حیات کے ساتھ ثابت ہے مگر بطن مادر سے تعلق ثابت نہیں ہے فرمایا اور دوسری ذات جناب حوا کی ہے کہ جن کا وجود ثابت ہے ستے عرض پر مگر تعلق بطن مادر ثابت نہیں تیسری چیز ارشاد فرمایا وہ گوسفند اسماعیل ہے کہ جس کا وجود زمین پر ثابت مگر تعلق بطن مادر ثابت نہیں فرمایا اور اگلی چیز ناقہ صالح ہے کہ جس کا وجود زمین پر ثابت ہے بطن مادر سے تعلق ثابت نہیں اور فرمایا پانچویں چیز وہ عصا موسیٰ ہے کہ جو اعجاز کی منزل پر آتے ہیں متحرک اژدہے کی شکل میں ہوئی مگر میرے اور موسیٰ کی منزل میں فرق اتنا کہ جب وہ اعجاز سے اژدہا بنی تو یہ ٹھکے میں نے بطن مادر میں اژدہے کو تیر کر دو. اب میں مولانا علی حاکم صاحب کے بعد حضرت قائم امروہی سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں. بھائی میں کھانا پوری کے لیے آ گیا ہوں. کشتی مادے پت کا کنارا علی کشتی مادے پت کا کنارا علی سب سہاروں سے بہتر سہارا علی. کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے کشتی معرفت کا کنارا علی سب سہاروں سے بہتر سہارا علی
آؤ اہل جہاں یوں کریں فیصلہ، آؤ اہل جہاں یوں کریں فیصلہ، ساری دنیا تمہاری ہمارا علی، ساری دنیا تمہاری فیصلہ، آؤ اہل جہاں یوں کریں فیصلہ، ساری دنیا تمہاری ہمارا علی، ساری دنیا تمہاری ہمارا علی، محرم گفتگو بزم معراج میں، محرم گفتگو بزم معراج میں، سور سینہ پہ جانے نظارہ علی، سور سینہ پہ جانے نظارہ علی، جب بھی مشکل پڑی کام آئے تمہیں، جب بھی مشکل پڑی کام آئے تمہیں، سب رسولوں نے تم کو پکارا، سب رسولوں نے تم کو پکارا علی، سب جب جب بھی مشکل پڑی کام آئے تمہیں، جب بھی مشکل پڑی کام آئے تمہیں، سب رسولوں نے تم کو پکارا علی، سب رسولوں نے تم کو پکارا علی، سب ہے نسری بھی ہے نسری سے بھی ایک نسبت ہمیں، ہے نسری سے بھی ایک نسبت ہمیں، یعنی ان کا خدا ہے ہمارا علی، یعنی ان کا خدا ہے نسری سے بھی ایک نسبت ہمیں، یعنی ان کا خدا ہے ہمارا علی، یعنی ان کا خدا ہے ہمارا علی، تان اجنبی تاب مہدی سبھی ایک ہیں، اجنبی تاب مہدی سبھی ایک ہیں، یعنی تیرا محمد ہے بارہ علی، یعنی تیرا محمد ہے بارہ علی، یعنی تیرا محمد ہے بارہ علی، انما کا نشان حلتا کا بھرم، انما کا نشان لا فتح کا بھرم،
آئے کل کفا کا اشارہ علی، آئے کل کفا کا اشارہ علی، آئے جسم میں جیسے جا پھول میں جیسے بو، جسم میں جیسے جا پھول میں جیسے بو، لاکھ پردوں میں بھی آشکارا علی، لاکھ پردوں میں. اب میں حضرت قائم امروہی کے بعد جناب اختر امروہی صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ کلام پیش فرمائیں. دو قصے پیش خیال و فکر و خرد، خیال و فکر و خرد فہم کا یہ کام نہیں، خیال و فکر و خرد فہم کا یہ کام نہیں، علی کا عقل میں آ جائے وہ مقام نہیں. خیال و فکر و خرد فہم کا یہ کام نہیں، علی کا عقل میں آ جائے وہ مقام نہیں، اور شہید الفت حیدر سے کہہ رہی ہے موت، شہید الفت حیدر سے کہہ رہی ہے موت، حیات بن کے نہ چمکوں تو موت نام نہیں. خیال و فکر و خرد فہم کا یہ کام نہیں، علی کا عقل میں آ جائے وہ مقام نہیں، شہید الفت حیدر سے کہہ رہی ہے موت، حیات بن کے نہ چمکوں تو موت نام نہیں. خدا کے عاشق خدا کے طالب طلب ہیں اس کی عمر بھر سے، خدا کے عاشق خدا کے طالب طلب میں ہیں اس کی عمر بھر سے، اور بھٹکتے بھٹکنے والے بھٹک رہے ہیں، رہا وہ مکسی حجت نظر سے، یہ کہہ دو ان سے نہ اس کو ڈھونڈے ملے گا بس ایک ہی وہ در سے، علی ملا ہے خدا کے گھر سے، خدا ملے گا علی کے گھر سے. مرد با ایمان عقیدہ ہے، مرد با ایمان شہادت کے بغیر، مرد با ایمان شہادت کے بغیر ایک قلم ہے وہ کہ جس پر خط نہ ہو، مرد با ایمان شہادت کے بغیر ایک قلم ہے وہ کہ جس پر خط نہ ہو، اور قصہ اسلام بے ذکر علی وہ لفافہ ہے کہ جس میں خط نہ ہو. ارباب بازم جلسہ اختتام پر ہے، ابھی آپ کے سامنے جناب مولانا سید توقیر حسین صاحب زیدی اپنا نو تصنیف کلام پیش فرمائیں گے. محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
چار نکلے ہیں، خطاب لاکھ زمانے نے غیر کو بخشے، خطاب لاکھ زمانے نے غیر کو بخشے، مگر کسی کا لقب بو تراب ہو نہ سکا۔ خطاب لاکھ زمانے نے غیر کو بخشے، مگر کسی کا لقب بو تراب ہو نہ سکا۔ ہزار عطر میں ڈوبے لباس گل پہنے، مگر کسی کا پسینہ گلاب۔ خطاب لاکھ زمانے نے غیر کو بخشے، مگر کسی کا لقب بو تراب ہو نہ سکا۔ ہزار عطر میں ڈوبے لباس گل پہنے، مگر کسی کا پسینہ گلاب ہو نہ سکا۔ آزاد چار مصرے اور، بچپن میں جو ڈرا نہیں اجدر کو دیکھ کر، بچپن میں جو ڈرا نہیں اجدر کو دیکھ کر، وہ کیا ڈرے گا مرحب و انتر کو دیکھ، وہ کیا ڈرے گا مرحب و انتر کو دیکھ کر۔ سب بھر دعائیں کی تھی کہ پرچم ملے ہمیں، سب بھر دعائیں کی تھی کہ پرچم ملے ہمیں، چہروں کا رنگ اڑ گیا حیدر کو دیکھ۔ بچپن میں جو ڈرا نہیں اجدر کو دیکھ کر، وہ کیا ڈرے گا مرحب و انتر کو دیکھ کر۔ جب بھر دعائیں کی تھی کہ پرچم ملے ہمیں، چہروں کا رنگ اڑ گیا حیدر کو دیکھ کر۔ حضرات چند اثار، بالکل ہمت نہیں ہے، چل پھر چل۔ مرضی حق کا علی مالک مختار بھی ہے، مرضی حق کا علی مالک مختار بھی ہے، ہم گنہگاروں کے اشکوں کا خریدار بھی ہے۔ مرضی حق کا علی مالک مختار بھی ہے، ہم گنہگاروں کے اشکوں کا خریدار بھی ہے۔ دل میں سب کچھ ہے مگر جرأت اظہار بھی ہے، دل میں سب کچھ ہے مگر جرأت اظہار بھی ہے، سچ کہو تم میں کوئی میں سمیت مار بھی ہے۔ دل میں سب کچھ ہے مگر جرأت اظہار بھی ہے، سچ کہو تم میں کوئی میں سمیت مار بھی ہے۔ اب کہو دی کو بچائیں کہ علی جنگ کرے، اب کہو دی کو بچائیں کہ علی جنگ کرے، سامنے تخت بھی ہے ہاتھ میں تلوار بھی۔
اب کہو دین کو بچائیں کہ علی جنگ کریں, سامنے تخت بھی ہے ہاتھ میں تلوار بھی ہے, واہ کیا شان علی ہے کہ علی اپنی جگہ, واہ کیا شان علی ہے کہ علی اپنی جگہ, ایک سپاہی بھی ہے اور لشکر جرار بھی ہے, ایک سپاہی بھی ہے اور لشکر جرار بھی ہے, جان پہچان بھی کچھ ساقی کوثر سے نہیں, جان پہچان بھی کچھ ساقی کوثر سے نہیں, بے خبر بادہ کوثر کا طلبگار بھی ہے. جان پہچان بھی کچھ ساقی کوثر سے نہیں, بے خبر بادہ کوثر کا طلبگار بھی ہے, بک بھی جاتا ہے کبھی مرضی رب کی خاطر, بک بھی جاتا ہے کبھی مرضی رب کی خاطر اور کبھی مرضی خالق کا خریدار بھی ہے. یہ اگر چاہیں اندھیروں میں اجالے بھر دے, یہ اگر چاہیں اندھیروں میں اجالے بھر دے, تاب حکم علی وقت کی رفتار بھی ہے. یہ اگر چاہیں, یہ اگر چاہیں اندھیروں میں اجالے بھر دیں, تاب حکم علی وقت کی رفتار بھی ہے. نس معصوم کو مانے کہ تیری بات سنیں, نس معصوم کو مانے کہ تیری بات سنیں, نقطہ کی علم کا تیرے کوئی معیار بھی ہے. نس معصوم کو مانے کہ تیری بات سنے, نقطہ کی علم کا تیرے کوئی معیار بھی ہے. تیرے حضور کا قوت ہے, قوت ہے بازو اولاد ابو طالب میں, قوت بازو اولاد ابو طالب میں, دین کی ڈھال بھی ہے اسلام کی تلوار بھی. قوت بازو ہے اولاد ابو طالب میں, دین کی ڈھال بھی اسلام کی تلوار بھی ہے. آزاد پڑھانے جاتا ہے, ایک شعر سن لیجئے, ایک شعر بس. بخش دیتے ہیں خطائیں یہ عادت ان کی, بخش دیتے ہیں خطائیں یہ عادت ان کی, ان کا بخشا ہوا ایک ہر سا گناہگار بھی.